علی جناب مولانا غلام پنجتن مسیب صاحب بھی اور حجت الاسلام علی جناب مولانا رضا عباس صاحب بھی آ چکے ہیں اور آل انڈیا شیعہ پرسنل بورڈ کے صدر علی جناب مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں۔ اب میں گزارش کروں گا علی جناب مولانا مرزا ممتاز علی صاحب سے کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ السلام علیکم۔ آج کا دن اور آج کی تاریخ تمام شیعان حیدر کرال کے لیے انتہائی غم کی تاریخ ہے۔ ہم محبان اہل بیت اطہار ہمیشہ راہ حق پر ثابت قدم رہے ہیں اور راہ حق پر ثابت قدم رہیں گے۔ مجھے بہت مختصر سی تقریر کرنا ہے، باقی مقررین آئیں گے جو آپ کے سامنے حقیقت حال بیان کریں گے۔ یہ بات بہت ہی واضح ہے اور اس کو آپ حضرات سماعت فرما لیجئے، تاریخ کے اعتبار سے بھی جس کی نسل پاک و پاکیزہ نہیں ہوتی، جو حرام نسل رکھتے ہیں ان کا کردار پاک و پاکیزہ نہیں ہوتا۔ آل سعود نے جو کچھ بھی کیا انہوں نے بتا دیا کہ پوری نسل ان کی حرام پر ہے، مال حرام پر ہے، یہ سب کے سب حرام زادے ہیں اور حرام زادوں کے کانوں کو پر حق بات نہیں پہنچ پاتی اور وہ اس پر غور و فکر نہیں کرتے۔ ہم برسوں سے 91 سال ہو گئے احتجاج کرتے ہوئے اور ہر جگہ، یہاں ودھان سبھا پر بھی احتجاج ہوتا تھا، یہاں گاندھی سمارک پر بھی احتجاج ہوا اور ہوتا رہا احتجاج، مگر اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے مولانا مرزا یاسو عباس صاحب نے اس تحریک کو عالمی بنایا اور آج پوری دنیا میں انٹرنیشنل پیمانے پر ظالم کی مذمت کی جا رہی ہے، آل سعود مرد آباد کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، سعودی عرب حکومت پر لعنت بھیجی جا رہی ہے، یہی سب سے بڑی چیز ہے۔ کل میں نے مولانا مرزا یاسو عباس صاحب کا انٹرویو سنا اور انٹرویو سنا تو اس میں مختلف لوگوں کے سوالات تھے اور ان میں سوالات میں ایک الگ سوال یہ تھا کہ اتنے برس ہو گئے احتجاج کرتے ہوئے، آخر کیا وجہ ہے کہ اب تک کہ وہاں تعمیر نہیں ہوئی۔ مولانا مرزا یاسو عباس صاحب نے بہت کلیئر صاف ستھرا، جہاں جہاں تک کہ حسینی چینل جاتا ہے وہاں تک کہ ان کی آواز پہنچی کہ دیکھیے ہم احتجاج کرتے رہے ہیں، ہم احتجاج کرتے رہیں گے۔ معاملہ یہ ہے کہ آپ یہ نہ سمجھیے کہ وہاں قبریں تعمیر ہو جائیں گے۔ احتجاج کا ایک سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ظالم کے چہرے سے نقاب الٹتی ہے۔ ہر سال کم سے کم سعودی عرب کی حکومت کے خلاف، اس کے ظلم کے خلاف ایک نقاب الٹتی ہے اور دشمن اسی سے ڈرتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم پر لعنت ہونے لگے، لہذا یہ کم کرنا چاہیے، اس کو ختم کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ جب تک کہ تعمیر نہیں ہو جاتی مقامات مقدسہ کی، احتجاج کا بھی سلسلہ جاری رہے گا، لعنت کا بھی سلسلہ جاری رہے گا، مذمت کا بھی سلسلہ جاری رہے گا۔ یہ چیز یا مرد آباد، مرد آباد، مرد آباد۔ ہم یہاں سے مطالبہ کرتے ہیں، عالمی پیمانے پر مطالبہ جاتا ہے، ہمارے مولانا یاسو عباس صاحب نے بہت محنت کی اس سلسلے میں، تب جا کے آج یہ تحریک اتنے بڑے پیمانے پر ہو رہی ہے کہ دنیا میں آپ کسی بھی جہاں پر معلوم کر لیے، جہاں جہاں پر بھی شیعہ ہیں، جہاں جہاں پر بھی محبان اہل بیت اطہار ہیں، وہ اس تحریک میں شریک ہیں اور بڑے پیمانے پر وہ اس کے خلاف پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے کہ سعودی عرب حکومت کا جہاں جہاں پر ایم بی سی ہے وہاں میمورنڈم دیا جاتا ہے، یو این او کو میمورنڈم دیا جاتا ہے، ہر طریقے سے میمورنڈم دیا جاتا ہے۔ ہم اپنی حکومتوں کو بھی، چاہے بی جے پی کی ہو، چاہے کانگریس کی ہو، یا اس سے پہلے جو حکومتیں رہیں، کوئی بھی حکومت رہے، ہم ان کو پہچنواتے رہے کہ دہشت گردوں کا چہرہ ہم پہچنوائیں گے۔ وہ تو یہ کہہ رہے ہم دہشت گردی کے خلاف، ہم آتنکواد کے خلاف، ہم ٹیررزم کے خلاف، کہنا ایک الگ بات ہے نیتاؤں کا، مگر ٹیررزم کہاں ہے، دہشت گرد کون ہیں، آتنکوادی کون ہیں، یہ ہم نے ہمیشہ پہچنوایا۔ جس دن کوئی حکومت یہ پہچان جائے گی کہ یہ آئی ایس آئی والے، یہ داعش والے، یہ جتنے بھی سعودی حکومت کے زیر نگر ہیں، یہ جتنے بھی لوگ ہیں، یہ سب آتنکوادی ہیں۔ آج وہ گئے ہیں پردھان منتری اور اسرائیل گئے ہیں، لیکن یہ کہ ان کو جاننا چاہیے کہ سب سے بڑا دہشت گرد وہ بھی ہے، سب سے بڑا دہشت گرد وہ بھی ہے،
एक मजमून भी आज एक छपा है जिसके बारे में आखिर में आपसे कह दूं। और अक्सर इस गलत फहमी में लोग मुब्तला रहते हैं, जहां लोग शहजादी के मज़ार और चार इमामों के मज़ार का जिक्र करते हैं, वहां बाद अफराद सहाबा अजवाज रसूल, हमें इस पर कोई एतराज नहीं, मगर एक मजमून में एक ऐसा नाम दिया कि जो तारीख के ख़िलाफ़ है, उसकी कब्र वहाँ नहीं है, जन्नतुल बकी में खुलफाए राशिदीन में जिसका नाम लिया गया, उसकी कब्र वहाँ नहीं है जन्नतुल बकी में, उसकी कब्र है यहूदियों के कब्रिस्तान में। और तारीख ने बताया कि उसका अंजाम ये हुआ कि उसकी टांग लेकर कुत्ता भाग गया, ये तारीख है दारी। बस दोस्तों और अजीजों, हम हक पर हैं, हक बात कहते हैं, हमारा सर कटा ज़रूर है मगर हमारा सर झुका नहीं। हमने आज देखा जिन्होंने अहले बैत को छोड़ा, मौला अली को छोड़ा, दुनिया भर में आज जलील और रुस्वा हो रहे हैं और हर जगह उनको सफाई पेश करना पड़ रही है सिर्फ एक मलून की मोहब्बत में। जो चीज़ सवाल किया था ये कुरान में कहाँ है, जैसे तीन तलाक का मसला, अभी हमारे मौलाना यासूफ बा साहब ने तीन तलाक के मसले पर तकरीर, बेहतरीन तकरीर की थी जश्न इमाम हसन अलैहि सलाम के, तीन तलाक। कल हमसे पूछा जाता था कुरान में अदादारी दिखाइए, कुरान में ताबूत दिखाइए, कुरान में अलम दिखाइए, आज सरकारी पैमाने पर पूछा जा रहा है एक नशिस्त में तीन तलाक दिखाइए। कुरान में कहाँ है, सीरत रसूल में कहाँ है, कुरान में कहाँ है, सीरत रसूल में कहाँ है, न कुरान में दिखा पा रहे हैं न सीरत रसूल में दिखा पा रहे हैं। दिखाएंगे कैसे, रसूल की सीरत को छोड़ दिया, कुरान को तरावी में बदल दिया, ठहर ठहर के पढ़ते तो समझ में आता कि कुरान में क्या कहा है। नारा तक नारा हैदरी, नारा हैदरी, हुसैनियत हुसैनियत, यजीदियत यजीदियत, आले सऊद सऊदी हुकूमत, आले सऊद सऊदी हुकूमत, तामीर करो तामीर करो।